subscribe to my channel and also press this bell icon. To ye jo showbiz ki duniya hai ye aurat ko haya less bana deta hai, isme haya khatam bilkul khatam ho jati. To jis adakara ne bhi toba ki, agar ye waqia sachcha hai, koi baazaba media koi ghuma bhi deta hai baat ko, agar ye waqia sachcha hai to Allah ne usse badi qurbani li hai ki aisi daldal mein jahan insaan ki izzat ka bhi janaza nikalta hai, haya ka bhi janaza nikalta hai, aur ye gunahon ki daldal aisi hai isme ek dafa phaste chale gaye to wapsi ka rasta mushkil ho jata hai. Bhai Allah ko aurat mein haya ki sifat pasand hai. Haan jahan zarurat ho wahan majboori hai. Baaz auratein jahan haya ki zarurat nahi hoti wahan bhi, ab misal ke taur par koi aap se aapka purse cheen raha hai, aap sharmili banke janab idhar se nikal ke udhar chali gayi, theek hai na, to ye galat hai. Wahan thoda sa bahaduri dikhani chahiye. Hazrat Khawla رضی اللہ تعالی عنہ تھی نا, جب میدان جنگ گرم ہوا صحابہ کو شکست ہونے لگی تو وہ انہوں نے کیا کیا, اپنا حلیہ چینج کیا, زرہ پہنی اور جنگی ٹوپی پہنی, بالکل مرد بن گئی, اور گھوڑے کی پشت پہ سوار ہو کے جو واٹ لگائی ہے وہ سمجھ رہے کہ پتہ نہیں یہ کون سا پہلوان آیا ہے بھائی, کون سا مجاہد آیا ہے. وہ خاتون تھیں. تو جہاں موقع نہیں ہے, جہاں بہادری دکھانی ہے یا کوئی مجبوری ہو وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن عام حالات میں اللہ کو عورت میں کون سی صفت پسند ہے؟ حیا اور شرم. تو شوبز کی دنیا میں جو لوگ قدم رکھتے ہیں بے حیائی کا شکار ہوتے ہیں, اور پھر حیا آہستہ آہستہ ان کے دلوں سے نکلتی چلی جاتی ہے, پھر ان کو زنا برا نہیں لگتا, پھر ان کو بے پردگی, ننگا پن, برہنا پن یہ برا نہیں لگتا, بے حیائی کو معاشرے میں پروموٹ کرنا برا نہیں لگتا, پھر ہوتے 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 ایک ایسی اسٹیج پہ جا کے پہنچتے ہیں کہ جو حیا اور پاک دامنی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں نا, اس پر ان کو تعجب ہونے لگتا ہے, اس پہ تعجب ہوتا ہے کہ یہ پاگل ہیں, یہ بے وقوف ہیں. اب ہوتا کیا ہے, بے حیائی کر کر کے جو لوگ فلمی دنیا سے وابستہ ہیں, ایکٹر ایکٹریسز یا جو بھی ان کے ڈائریکٹر یا جو بھی عملہ ہوتا ہے, صبح و شام یہی ناچ گانے, یہی لڑکیوں کے بےہودہ ڈانس دیکھ دیکھ کے دیکھ دیکھ کے جو طہارت اور پاکیزگی ہے, حیا ہے, وہ آہستہ آہستہ دل سے نکل جاتا. Subscribe to my channel and also press this bell.